अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। 5:30 होने वाला है। ये मौसम है जो मक्का शहर में बादलों का हजूम है, हजूम। मौसम ने पलटा खाया हुआ है अरफात के दिन से, अल्लाह के हुक्म से। अब सोचने की बात यह है कि इसी मक्का शहर में अरफात के दिन से पहले यहाँ सूरज तपता हुआ निकलता था, आसमान साफ़ शिफाफ होता था। काफ़ी दिन ऐसे ही गुजरे। ये अचानक सऊदी अरब के अंदर मक्का शहर में मौसम को क्या हुआ कि पलटा खा गया, और बादलों के हजूम, काले बादल, वाइट बादल, वो इतने ज़्यादा कि वो पता लग रहा है कि आज ही बादलों का एक हजूम है, लश्कर है। तो ये नेचर का जो लश्कर है, नेचर की जो आर्मी है, ये कैसे आ गई? इतनी बड़ी तब्दीली कैसे हो गई? और खुद ब खुद तो हो ही नहीं है। वजह यह है कि खुद ब खुद होती तो अल्लाह के ज़ाती नाम की स्टैम्प सिग्नेचर नहीं आता, ठीक है, और फिर ऑटोमेटिक नॉर्मल मौसम बदलता। लेकिन अरफात के दिन से देखा गया कि अल्लाह ने अरफात के मैदान में भी जब लोग मौजूद थे, वहाँ भी सबूत में दिखा चुका हूँ कि अल्लाह के नाम की स्टैम्प आई, सिग्नेचर आई। उसके बाद जब मिना में थे मुस्लिम्स, तब भी मैंने उधर का भी सबूत बनाया कि अल्लाह ने अपने नाम की स्टैम्प दिखाई, यानी अल्लाह ने सिग्नेचर किया। तो डेफिनेटली ऑटोमेटिकली खुद ब खुद तो हो नहीं रहा कुछ। बात यह है कि जो सिग्नेचर कर रहा है, कर करके जिसने दिखाए, वही है जिसने मौसम को पलटा दिया है अपनी कुदरत से, अपनी ताकत से। और ये उसने दिखाया कि लेजेंड ने जो दावा किया था मौसम के पलट जाने का, इस हवाले से कि अगर अल्लाह ने चाहा तो ऐसा होगा, तो अल्लाह ने वैसा कर दिया, क्योंकि अल्लाह ने इरादा किया तो हुआ। लेजेंड के चाहने से होना होता तो बहुत कुछ और होता। लेकिन बात यह है कि इस कायनात का शहंशाह रब्बुल आलमीन, मालिकुल मुल्क, और सारी ताकतों का मालिक, सारी तारीफ़ों के लायक, और ज़मीन और आसमान की सल्तनतों को संभालने वाला, इरादे करने वाला, फ़ैसले करने वाला, जो हर शिर्क से पार के, हर पार्टनर से पार के, उसके साथ कोई एसोसिएशन नहीं है किसी पार्टनर की, वो अपनी मर्ज़ी का मालिक है। अगर अल्लाह चाहता है तो कुछ होता है। अल्लाह ने चाहा, उसने पलट दिया मौसम और अपने सिग्नेचर कर दिए, जिससे ये साबित हुआ कि करने वाला अल्लाह ही है। अगर अल्लाह के मुकाबले पे एनी वन और एनी थिंग जो ज़मीन के ऊपर बसने वाले इंसान पूज रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं, या उनके नामों पे कुर्बानियाँ कर रहे हैं, उन्हें खुदा करार देकर, या किसी को खुदा का बेटा बना के बैठे हुए हैं किसी इंसानों में, या और भी कुछ, अल्लाह के सिवा जिसकी पूजा हो रही है, जिसकी इबादत हो रही है, जिसको अल्लाह का शरीक ठहराया जा रहा है, और जो ऐसा कर रहा है, वो ऐसा करने वाले भी सब जालिम हैं, और ऐसे करने वाले मुशरिक हैं, और अल्लाह के अलावा किसी और को खुदा मानने वाले काफिर हैं। जो भी अल्लाह को छोड़ के किसी और की पूजा पाठ कर रहा है और उसे खुदा बना के बैठा है, या अल्लाह के बराबर ठहराया हुआ है, वो शिर्क करता है, वो जालिम है, शैतान का दोस्त है। और जो अल्लाह का इनकार कर रहा है, वो जो कहता है कि खुद ब खुद सब होता है, साइंस है, तो ये नेचर का मुशाहिदा करना और एक्सपेरिमेंट्स की बुनियाद पर ही साइंस होती है, थ्रू द ऑब्जर्वेशन एंड एक्सपेरिमेंट्स। सो जो एक्सपेरिमेंट लेजेंड ने किया और अल्लाह ने जो ज़ाहिर किया और अपने नाम की जो सिग्नेचर दिखाए, उससे तो ये साबित होता है कि जो लिल्लाह लिखा हुआ आया वो तो किसी का ज़ाती नाम है ना। तो राम, कृष्ण, विष्णु, हनुमान, सीता, ज़्यूस, थॉर क्यों नहीं आया? आ जाते वो भी लिखते अपने नाम, वो भी अपने स्टैम्प करते, वो भी अपने सिग्नेचर करते। नहीं कर सके ना, कर नहीं सके, इसलिए वो कभी कर भी नहीं सकते, क्योंकि क्रिएटर भी इस कायनात का अल्लाह है, कंट्रोलर भी अल्लाह है, मालिक भी अल्लाह है, शहनशाह भी अल्लाह है। तो अल्लाह के बनाए हुए ज़मीन आसमान और नेचर, दरिंद परिंद, दरख्त, चाँद, सितारे, सूरज वगैरह पे
ذرہ برابر اختیار نہیں ہے اللہ کے مقابلے پہ جن کو بھی خدا بنایا گیا یہ پوجا جا رہا ہے. اس لیے ایسا ہے. کوئی بھی وہ ہستی جس کو اللہ کے مقابلے پہ خدا بنا کے پوجا جا رہا ہے اس کو یہ اختیار نہیں کہ وہ آسمان و زمین کے درمیان معلق ان بادلوں کے ذریعے ان پہ کنٹرول رکھ کر کے اپنے نام کو لکھ کر دکھا سکے اللہ کے مقابلے پر. کیونکہ اللہ کا کنٹرول ہے, اللہ کریٹر ہے, اللہ بادلوں کو بناتا ہے, ہواؤں کو چلاتا ہے, موسموں کو پلٹ دیتا ہے. وہ جب چاہتا ہے ارادہ کرتا ہے تو بادلوں کے لشکروں سے بھر دیتا ہے, اور جب وہ ارادہ کرتا ہے تو ایسا کر دیتا ہے جیسے بادل کا نام و نشان بھی نہ ہو. یہ خود نہیں ہوتا, یہ اللہ کرتا ہے تب ہوتا ہے, کیونکہ وہ کنٹرول کیا ہوا ہے سارے موسم کو, بادلوں کو, ہواؤں کو, لشکروں کو, سفید کو, کالے کو, پیلے کو, جس طرح کا کچھ بھی ہوتا ہے. از the one and only. اس پرسنل نیم از اللہ, اور اس کے باقی صفاتی نام اور بھی بہت سارے ہیں, لیکن اس کا ذاتی نام اللہ ہے. اس لیے وہ سگنیچر میں جب دکھاتا ہے کبھی اللہ لکھ دیتا ہے, اور جب وہ یہ دکھانا چاہتا ہے کہ سب کچھ اللہ کے لیے, اللہ ہی اس کائنات کا مالک ہے, وہ للہ بھی دکھاتا ہے. اور زیوس, تھور, سیتا رام, وشنو, ہنومان وغیرہ جو بھی بنا کے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ وہ کوئی خدا ہیں یا وہ کوئی کائنات پہ اختیار رکھتے ہیں, ان کے ماننے والے جو پیروکار ہیں یا مذہبی پیشوا ہیں یا جو بھی کچھ ہیں, چاہے وہ کسی بھی فیلڈ سے تعلق رکھتے ہیں, میڈیکل ڈاکٹر ہوں, سائنٹسٹ ہوں, انجینئر ہوں, کمپیوٹر کے ایکسپرٹس ہوں, سائیکالوجسٹ ہوں, سائیکائٹرسٹ ہوں, یا کوئی ڈاکٹر ہو یا میڈیکل ڈاکٹر ہو, یا کسی بھی اور بھی فیلڈ میں ہو, سائنس کی, نیچر سائنس ہو, ارتھ سائنس ہو, فزکس سائنس ہو, نینو ٹیکنالوجی ہو, آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہو, روبوٹکس ہو, یا جو بھی ایڈوانس, وہ کچھ بھی کہتے رہے, ان کے کہنے کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کیونکہ کہنے والے کے پاس ثبوت ہونا چاہیے. ثبوت بھی ایسا ہو جو irrefutable ہو, ناقابل شکست ہو, قابل مشاہدہ ہو, اور اس جیسا ثبوت کو ٹکر پہ لا نہ سکے. تو جو لیجنڈ نے دعویٰ کیا اس کے مطابق موسم پلٹ گیا, لشکروں کے لشکر آ گئے نیچر کے, اللہ کے حکم سے, کیونکہ اللہ لایا. اور ثبوت یہ ہے کہ اللہ لایا کیا ہے, وہی کہ اللہ کے سگنیچر موجود ہے. سو کوئی اور ایسا ایونٹ کر نہیں سکتا کبھی بھی. کیوں؟ جو غیر مسلم ہو وہ کبھی نہیں کر سکتا, کیونکہ وہ کتنے بھی دعوے کر لے, کچھ بھی کہتا رہے. موسم کو اکارڈنگ ٹو سائنس کوئی کہہ سکتا ہے کہ چلو موسم ادھر ہو گیا یا ادھر ہو گیا, لیکن اس کے وہ معبود جن کو وہ پکار رہا ہے اور پوجا پاٹ کر رہا ہے اللہ کے مقابلے پہ, ان کے نام کیسے لکھے ہوئے آئیں گے؟ یہ ناممکن ہے, چونکہ کوئی نام ہی نہیں لکھ سکتا اللہ کے مقابلے پہ جس کو بھی غیر مسلم خدا بنا کے پوچھ رہا ہے. سو جب وہ ناممکن ہے وہ اس لیے ہے کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور خدا ہے نہیں. سو اللہ نے اپنا ایک ارادہ کر کے بہت بڑی نشانی ظاہر کی. سن 2022 کے حج کے موقع پر, حج اکبر کے موقع پر, تو پوچھ لینا یہاں کے آنے والے لاکھوں مسلمان آئے, اتنے سارے آئی وٹنس بن گئے. انہوں نے دیکھا جو بھی حج کے لیے آئے کہ مکے کا موسم کیسا تھا کتنے دن تک, اور اس کے بعد کیا ہوا. جولائی سن 2022 کا مہینہ ہے. تو پوچھ لینا اگر یقین نہ ہو, دیکھ لینا اگر یقین نہ ہو, ورنہ ثبوت تو خود ہی کافی ہے بتانے کے لیے کہ ہاں موسم پلٹ گیا, اور ایسا پلٹا کہ چند دن گزر چکے ہیں, پلٹا ہوا ہے موسم, اور اللہ کے سگنیچر بھی ظاہر ہوئے ہیں وقتاً فوقتاً اللہ کے حکم سے بطور نشانی, تاکہ وہ لوگ جو اپنی عقل کو استعمال کر سکیں وہ مان لیں اور جان لیں کہ دیر از نو گاڈ ایکسیپٹ اللہ اینڈ محمد از میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. جو کچھ بھی ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے, اور اگر اللہ نہیں چاہتا تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. اسلام کے سوا کوئی بھی سچا دین نہیں ہے. تمام ادیان و مذاہب جو اسلام کے مقابلے پر ہیں وہ سب کینسل ہو چکے ہیں ہمیشہ کے لیے. اور قرآن اللہ کا 100% سچا کلام ہے, جس میں اللہ نے اپنے کلیمز کیے ہیں, دعوے کیے نیچر پہ کنٹرول کے حوالے سے, بادلوں کے حوالے سے, اور بھی بہت کچھ, بارش کے حوالے سے, اور دیگر بہت کچھ. اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری اور سچے رسول ہیں, سچے نبی ہیں. ان کے بعد کوئی بھی نیا نبی نہیں ہے, اور موت کے بعد صرف نیک مسلم جو اللہ کو خدا مانتے ہیں, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں, اور ان کے تمام صحابہ کرام کو مسلم مانتے ہیں.
وہی کامیاب ہوتے ہیں، یعنی کہ قرآن و سنت پر عمل کرنے والے نیک سنی مسلم۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ